बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। रात को फौज का बयान आया और मैंने आपको उस वक्त ही आज सुबह वाली वीडियो में बता दिया था कि अब थोड़ा सा परेशानी और घबराने का वक्त शुरू हो जाता है, हालात थोड़े से गड़बड़ होते नजर आ रहे हैं। अब तहरीक इंसाफ ने फौज का बयान मुस्तरद या रिजेक्ट कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या कहा है, ये अब ऐसा नहीं है कि जैसे मैंने आपको उमर अयूब साहब वाली बात की, वो नहीं है। तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता पार्टी की सतह के ऊपर फौज के ऊपर रद्द अमल दिया है, ये आपको बताऊंगा। और उसके बाद हुकूमत क्या करने जा रही है। ऐसा क्या है कि अचानक जो शरीफ खानदान का जाती घर है उसके ऊपर रेंजर्स तैनात करनी पड़ गई है। अगले चंद घंटों में ऐसा क्या होता हुआ नजर आ रहा है और गिरफ्तारियों की क्या बात है, और नवाज शरीफ को वतन वापसी से इस वक्त फिलहाल क्यों रोक दिया गया है। और फिर उसके बाद एफआईआर दर्ज नहीं हुई, एक और शख्स गिरफ्तार हो गया हमलावरों में से। वो शख्स कौन है, मैं आपको ये तमाम डिटेल्स आपको बताऊंगा। और फिर एक 5 बजे एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस होने वाली है उसके मुतालिक। और फिर एक चीज, एक क्लिप आपको दिखाऊंगा। बतौर पाकिस्तानी एक आम इंसान के तौर पे आपका सर शर्म से झुक जाएगा। कम से कम मैं इसको देखने के बाद एक अजीब तकलीफ के अंदर हूं। सबसे पहले फौज ने रात को इमरान खान के बारे में बाकायदा एक प्रेस रिलीज जारी की, जिसमें उन्होंने कहा कि इमरान खान ने बेबुनियाद और झूठे इल्जामात लगाए हैं और उन्होंने कहा कि वो अपने अफसरों और जवानों की हर कीमत के ऊपर हिफाजत करेंगे और किसी को फौजियों को दागदार करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। और हुकूमत को कहा कि आप इमरान खान के खिलाफ कार्रवाई करें। मैंने आपको कहा था कि देखें, शीरी मजारी की साहबजादी ईमान मजारी के खिलाफ तारीख में एक बार वो वाही शख्सियत है, फौज ने एफआईआर दर्ज करवाई, तो क्या इमरान खान के खिलाफ भी? उसके फौरन बाद अब से थोड़ी देर पहले तहरीक इंसाफ के जो जनरल सेक्रेटरी असद उमर साहब हैं, उन्होंने बाकायदा ट्वीट्स करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से फौज के उस बयान को, उस एलामिये को रिजेक्ट कर दिया है। लफ्ज रिजेक्टेड इस्तेमाल किया गया है और उन्होंने कहा कि आईएसपीआर ने इमरान खान के ऊपर बेबुनियाद इल्जामात लगाए हैं। उनके मुताबिक जो मुख्तलिफ ट्वीट्स किए गए हैं, जो रद्द-ए-अमल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जो जाहिर बात है सीधा सीधा फौज को जवाब है उनका जी। और बाकायदा बोल के कहा, ये नहीं है कि लगी लिपटी इशारों किनारों में, बाकायदा आईएसपीआर को मुखातिब करके उन्होंने कहा जी, शख्सियात पर तनकीद को इदारे पर तनकीद न समझा जाए। शख्सियात पर जो है वो, इसका मतलब ये नहीं होता कि किसी इदारे को तनकीद का निशाना बनाए। उनका देखें, अगर आप ये समझते हैं कि आपके इदारे का कोई शख्स गलत काम कर ही नहीं सकता, तो फिर आप अपने इदारे के अंदर लोगों का कोर्ट मार्शल क्यों करते हैं? ये पहला सवाल है। और अगर आप कोर्ट मार्शल करते हैं तो क्या उन अफराद के ऊपर तनकीद नहीं की जा सकती? या आप ये भी कहेंगे नहीं, कोर्ट मार्शल हो गया, इसने गलत भी कर दिया, जो भी कर दिया, इसके बावजूद आप तनकीद नहीं कर सकते? तो ये असद उमर ने कहा। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि इदारे अपने कुर्बानियों की वजह से और अपने शुहदा की वजह से काबिल इज्जत होते हैं और कौम उनकी इज्जत करती है, लेकिन इसका हरगिज मतलब यह नहीं है कि हर शख्स इज्जत के काबिल होता है। फिर उन्होंने कहा कि अगर आप ये देखना चाहते हैं कि शहीद और इदारे की तौहीन क्या होती है, किस तरह से होती है, तो इस हवाले से आपको मौजूदा वजीर कानून जो है यानी ख्वाजा आसिफ, उनकी तकरीर सिर्फ सुन लेनी चाहिए, जिसमें उन्होंने कहा था कि फौज ने हमारी हड्डियों से भी खून जो गोश्त है वो नोच लिया। अब ये हो गया। उसके बाद शीरी मजारी साहिबा ने भी बाकायदा रद्द-ए-अमल दे के सारा कुछ कहा है कि यहाँ पे लोग लापता हो जाते हैं, अगवा हो जाते हैं, टॉर्चर बड़ा कुछ होता है, तो क्या किसी के ऊपर तनकीद ना की जाए? फिर उन्होंने बताया कि किस तरह से फौज ने अपने लोगों को सजाएं दी, जो मुख्तलिफ चीज़ों, जिसका कल इमरान खान ने भी हवाला दिया था, वो एक अफसर जो जासूसी के इल्ज़ाम में पकड़ा गया, इस किस्म की चीज़ें। फिर उन्होंने बताया किस तरह से आर्मी मैन के खिलाफ भी एफआईआर हो सकती है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाज़ाब्ता तौर पे खुल के, वो बिल्कुल भी बैकफुट पे नहीं है। ये पाकिस्तान में कभी ऐसा नहीं हुआ कि पॉलिटिकल पार्टीज को और सिविलियन गवर्नमेंट्स को रिजेक्टेड कहना पड़े। हमने माजी में देखा, जब डॉन लीक्स वाला मामला आया तो इंक्वायरी सिविलियन गवर्नमेंट ने जब की तो आईएसपीआर ने कहा था कि नोटिफिकेशन इज रिजेक्टेड। तो ये पहली बार ऐसा हुआ है क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी फौज के रद्द-ए-अमल को मानने से इनकार कर रही है और उसको मुस्तरद कर रही है। अब ये अंदाजा करें कि फौज का रद्द-ए-अमल आया, तहरीक इंसाफ का है। उसके बाद जरा मैं आपको थोड़ी सी और बातें सुनाना चाहता हूं। अब से थोड़ी देर पहले नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का टेलीफोनिक रब्ता हुआ। अच्छा, एक तो ये भाई हैं, घर की बात है, ये रोजाना ही भाई सारे, या आप, मैं या कोई भी अपनी बहन भाई से बात करें तो क्या हम बयान जारी करेंगे? तो एक तो इन्होंने ये तमाशा लगाया कि जो अपनी लिमिटेड घर की कंपनी है उसको इन्होंने इस तरह। तो नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को फोन किया और नवाज शरीफ ने कहा क्या है? नवाज शरीफ ने लंदन बैठ के कहा है कि इमरान खान इदारों के खिलाफ नफरत फैला रहे हैं
اور شہباز شریف جو ہیں وہ فوری طور پہ ان کے خلاف ISPR کے بیان کی روشنی میں قانونی کارروائی کریں۔ کون کہہ رہا ہے؟ جس نے پاکستان کی فوج کے آرمی چیف سے استعفیٰ طلب کیا، نام لیا، جس نے DGISI سے استعفیٰ طلب کیا، نام طلب کیا، میجر عرفان ملک کا نام لیا، بہت سارے نام لیے، لیکن وہ حلا ذرا ایک اور شخص سے سنیں۔ زرداری نے کہا ہے کہ کسی صورت اداروں پہ حملہ برداشت نہیں کریں گے، بہت اچھی بات ہے، لیکن اینٹ سے اینٹ صرف زرداری صاحب بجائیں گے، اس کے علاوہ کوئی یہ کام اور نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد اب جب قانونی کارروائی کا کہہ دیا ہے تو بیان کی روشنی میں اب خبریں اس وقت یہ ہیں، مختلف صحافی جو اسلام آباد سے دعویٰ کر رہے ہیں کہ حکومت عمران خان اور ان کے ساتھیوں کے درمیان کچھ کارروائی کرنے جا رہی ہے، کر کے دیکھ لیں۔ فی الحال یہ چیزیں عمران خان کے خلاف جاتی نظر نہیں آ رہی، آپ پبلک پلس کو نہیں سمجھ رہے، آپ لوگوں کی رائے کو نہیں سمجھ پا رہے۔ ان کے مطابق جی عمران خان اور ان کے ساتھیوں کی گرفتاری بھی متوقع ہے۔ وزارت داخلہ نے FIA کو اس بارے میں باقاعدہ طور پہ احکامات جاری کر دیے ہیں، اور حالات کس نہج پہ پہنچ چکے ہیں آپ اندازہ کر لیں کہ لاہور میں جو شریف خاندان کی ذاتی رہائش گاہ ہے جاتی عمرہ، وہاں پہ رینجرز کو تعینات کر دیا گیا ہے کہ تحریک انصاف کے کارکنان احتجاج کرتے ہوئے کہیں وہاں پہ نہ پہنچ جائے، یہ خوف کا عالم ہے۔ اور کس نے کارروائی کرنی ہے؟ عمران خان کے خلاف۔ اگلی بات سن لیجئے، نواز شریف کے متعلق بتایا گیا تھا کہ وہ نومبر اور دسمبر میں آ جائیں گے، لیکن ہماری اطلاعات یہ ہیں کہ جب تک آرمی چیف اپوائنٹ نہیں ہوتا وہ واپس نہیں آئیں گے۔ لیکن چوری شجاعت حسین آج کل ان کے اتحادی ہیں۔ چوری شجاعت حسین نے کہا ہے کہ جناب میرا مشورہ یہ ہے کہ نواز شریف ابھی واپس نہ آئیں، ملکی حالات ٹھیک ہو جائیں تو اس کے بعد واپس آئیں۔ کتنے افسوس کی بات ہے کہ نواز شریف کی اپنی پارٹی برسر اقتدار ہے، ان کا چھوٹا بھائی ملک کا وزیر اعظم ہے، اس کے باوجود اگر ملک کے حالات ٹھیک نہیں ہیں تو عام پاکستانیوں کا کیا حال ہوگا، دیگر لوگوں کا کیا حال ہوگا، اس ملک کی اشرافیہ کیا سوچتی ہے اور اس ملک کا عام آدمی کیا سوچتا ہے، اس سے آپ اندازہ کر لیں۔ یعنی کیا آپ اور میں کہہ سکتے ہیں کہ اس ملک کے حالات ٹھیک نہیں ہیں؟ لیکن ظاہری بات ہے یہ ملک ان کا، جن کی اپنی حکومت ہے، وزیر اعظم جن کا ہے، جن کی پارٹی برسر اقتدار ہے، ان کے لیے بھی حالات ٹھیک نہیں ہے۔ اب ذرا ایک اور، اب شہباز شریف 5 بجے پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، سن لیتے ہیں جی ان کی پریس کانفرنس کیا ہے۔ ظاہری بات ہے وہ کوشش کریں گے، بھائی بیانیہ نہیں بن رہا، انویسٹیگیشن کرو۔ دیکھیں اگر ذوالفقار علی بھٹو وزیر اعظم ہوتے ہوئے ان کا نام FIR میں درج ہو سکتا ہے، ملک کے سابق وزیر اعظم عمران خان کے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ درج ہو سکتا ہے، تو پھر دیکھیں یہ کسی بھی وکٹم کا حق ہے، یہ اس کی فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہوتی ہے، جو بعد میں انویسٹیگیشن ہوتی ہے، غلط صحیح تو بعد کا مسئلہ ہے نا، تو وہ جس کا نام کرے وہ اس پہ کیا جا سکتا ہے۔ اب ذرا میں آپ کو حملے سے متعلق کچھ خبریں دینا چاہتا ہوں۔ 3 لوگ گرفتار ہیں، جو کہ آپ جانتے ہیں، نوید ہے اور فیصل ہے اور وقاص ہے۔ ایک شخص کو اور گرفتار کر لیا گیا۔ اس شخص کے متعلق بتایا گیا ہے کہ جہاں پہ اس نوید اپنے گھر سے آنے کے بعد بائک پارک کی، اور بائک پارک کرنے کے بعد وہ مجمع میں پہنچا اور کنٹینر کے قریب پہنچ کے فائر کیا، وہاں پہ جو ہے اس کو حراست میں لے لیا گیا۔ تو مجموعی طور پہ اب 4 افراد جو ہیں پولیس کی کسٹڈی میں آ گئے ہیں، لیکن اتنے گھنٹے گزر جانے کے باوجود بھی FIR درج نہیں ہو سکی۔ جتنے گھنٹے کم از کم اس معاملے کو ہو چکے ہیں اور مقدمہ درج نہیں ہوا، میری رائے کے مطابق اب FIR درج کروانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیس ویسے ہی فارغ ہو چکا ہے، کیونکہ فوجداری مقدمات کے اندر FIR جتنی لیٹ درج ہوتی ہے اتنی لیٹ اس کا جو کیس ہے وہ خراب ہو جاتا ہے۔ تو شاہ محمود قریشی نے آج کہا ہے کہ قانون کے مطابق FIR درج ہونی چاہیے، ان کا حق ہے، اور اس سلسلے میں رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ اب پوچھا یہ جانا چاہیے رکاوٹ ڈال کون رہا ہے؟ پھر آپ کہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر ہر چیز بڑی ایز پر لا ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، یعنی حکومت صوبائی ان کی ہے، IG ان کے انڈر ہے، وہ FIR نہیں کروا رہے، کیوں نہیں کروا پا رہے؟ آپ اس سے پھر آپ پوچھیں گے کہ جی اس میں کسی کا کوئی سیاست میں تعلق نہیں ہے، ہر کوئی آئین اور قانون کے مطابق ملک بہت مثالی ہے، کسی کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اور قریشی نے کہا جی ہمارے پاس پھر قانونی آپشن ہے، پھر اس کے لیے ہوتا یہ ہے کہ آپ عدالت سے رجوع کرتے ہیں اور عدالت FIR کی اجازت دیتی ہے، تو یہ آپشن بھی موجود ہے۔ دوسرا، خان صاحب آج اسپتال سے ڈسچارج ہو سکتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے شام 5 بجے ملک گیر احتجاج کی کال دے رکھی ہے۔ دوسری جانب چونکہ آپ جانتے ہیں کہ آج تک توہین عدالت کے معاملے کے اندر عدالت نے عمران خان سے جواب طلب کر رکھا تھا، تو انہوں نے اس بارے میں کیا کیا کہ درخواست دائر کیا کہ ہمیں تھوڑا سا مؤخر کیجیے۔ اب میں آپ کو ایک کلپ سنانا چاہتا ہوں اعظم سواتی صاحب کا، اس ملک کے اندر کس حال پہ پہنچ چکے ہیں، کہ کس طرح سے ان کی ویڈیوز، ان کی بیٹی اور بیوی والا، یہ ذرا ان کی زبانی سن لیجیے، میں اس کو ایکسپلین نہیں کر سکتا۔ اپنی بیٹی کو کہا کہ تمہاری ماں نہیں سمجھتی کہ میں 9 بجے سونے والا ہوں اور 3:30 بجے تہجد کے لیے اٹھنے والا ہوں، ساری زندگی میں نے اس کے ساتھ گزاری ہے، اور اس کو پتہ نہیں کہ چند دن پہلے 13 اکتوبر کی صبح کو جو مجھے اٹھا کے یہ ظالم لے گئے، اس وقت میری ویڈیو بنائی، اور آج کل ویڈیو کو کنورٹ کرنا، جیلی ویڈیو بنانا کوئی مشکل کام نہ، پھر
फिर सिसकियों में बोलती रही कि डैडी ये किसी और की नहीं है, ये तुम्हारी और मेरी मामा की है। मैंने कहा बेटा ये कैसे मुमकिन है? یہ جس نے بھی کیا خدا اس کو غارت کرے. یعنی اعظم سواتی کی اپنی بیگم کے ساتھ جو شریعت کے مطابق، کوئی بیگم تو آپ کی شریعت کے مطابق، اس کی ویڈیو اس کی بیٹی کو بھیجی گئی ہے. خدا ظالموں کو غارت کرے، بس اتنا ہی کہہ سکتا ہوں. بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.